Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون قال النبي صلى الله عليه وسلم أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوست بزرگ، آج میں آپ لوگوں کے سامنے جو بیان کرنے جا رہا ہوں روزہ کی فرضیت کے بارے میں، حدیث حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، فرماتے ہیں کہ ایک سفید لباس والے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے زانوں میں زانوں ملا کر آ کر بیٹھے اور پھر رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال فرمایا کہ ایمان کیا چیز ہے، احسان کیا چیز ہے، اور قیامت کے بارے میں. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جواب دیتے رہے. پھر رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر اس کی بعد پھر رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کو یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والوں، اللہ رب العزت نے تمہارے اوپر رمضان المبارک کی روزہ کو فرض قرار دی ہے، اور تم سے پہلے ان لوگوں کے اوپر بھی، تم سے پہلے لوگوں کے اوپر بھی، تاکہ تم تقوی اختیار کر لو، تاکہ اللہ کے خوف تمہارے دلوں کے اندر آ جائے، تاکہ تم تقوی والے بن جاؤ. میرے محترم دوستوں، فرماتے ہیں کہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اے عمر بن خطاب، آپ کو معلوم ہے یہ کون ہے؟ فرماتے ہیں اللہ اعلم ورسول، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب فرما دیجئے. فرماتے ہیں کہ جبرائیل امین تشریف لائیں، ایمان، یقین، احسان اور قیامت کے بارے میں فرمایا کہ قیامت کب قائم ہونے والے ہیں، اور ایمان کیا چیز ہے، احسان کیا چیز ہے، یقین کیا چیز ہے، اللہ کے اوپر ایمان لانے کے اوپر. آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ و الیوم الآخر و القدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی و البعث بعد الموت. اس کی بعد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والوں، اللہ رب العزت نے تمہارے اوپر رمضان المبارک کی روزہ کو فرض قرار دی ہے، یہ تم سے پہلے لوگوں کے اوپر بھی، تم سے پہلے لوگوں کے اوپر بھی اللہ رب العزت نے اس رمضان المبارک کے روزے کو فرض کرا دی ہے. لعلکم تتقون، تاکہ تم لوگ اللہ کی خوف، اللہ کی ڈر تمہارے دلوں کے اندر آ جائے، اور تم لوگ تقوی اختیار کر لو. فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک کی روزہ ہر عقل و بالغ، عورت ہو یا مرد ہو، ان کے اوپر فرض قرار دی ہے. نہ بیمار، نہ مجنون، نہ ہی سفر کی حالت میں، ان لوگوں کے لیے یہ دو صورتوں میں روزہ توڑنے کی اجازت ہے. کیونکہ جو بیمار ہے، وہ بیماری ایسے ہو کہ وہ بیماری روزہ رکھنے سے اس کو بیماری میں اضافہ ہونے کا خدشہ ہو، یا پھر بیماری ایسے ہو کہ وہ جو ہے روزہ رکھ نہیں سکتے ہو، ڈاکٹر کی قول کے مطابق ان کے لیے روزہ رکھنے سے ان کی صحت کے لیے نقصان دہ ہوگی، تو ان صورتوں میں وہ روزہ توڑ سکتے ہیں. یہ سفر کی حالت میں، کیونکہ بڑی محنت اور مشقت اٹھانی پڑتی ہیں سفر کی حالت میں، تو سفر کی حالت میں بھی کہا کہ وہ روزہ توڑ سکتے ہیں. لیکن وَإِن كُنْتُم مَرْضَى عَلَى سَفَرٍ وَإِن كُنْتُم مَرْضَى عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ،
جو سفر سے واپسی آ جائے یا بیماری ان کی صحیح ہو جائے پھر وہ اپنے روزے کی گنتی کو پورا کر لے، کیونکہ اللہ رب العزت نے اس رمضان المبارک کی روزے کو فرض قرار دی ہے۔ رمضان المبارک وہ مہینہ ہے، وہ مبارک مہینہ ہے جس میں قرآن مجید اللہ رب العزت نے نازل فرمایا، جس میں اللہ رب العزت نے قرآن مجید نازل فرمایا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، لیلۃ القدر کو اللہ نے یہ قرآن نازل فرمایا۔ اور ایک حدیث میں ہیں، فرماتی ہیں کہ اللہ پاک پروردگار عالم نے اکم رمضان المبارک کو یا تین رمضان المبارک کو حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر 10 صحیفے نازل فرمایا اسی رمضان المبارک کے اندر۔ پھر فرماتی ہیں اس رمضان شریف کی 6 راتیں گزرنے کے بعد اللہ پاک پروردگار عالم نے توریت نازل فرمایا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر۔ پھر فرمایا 500 سال بعد رمضان المبارک کی 12 راتیں یا 18 راتیں گزرنے کے بعد اللہ رب العزت نے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر یہ جو زبور نازل فرمایا۔ فرماتی ہیں پھر اسی رمضان المبارک کی مہینہ کے اندر اللہ پاک پروردگار عالم نے 18 یا 13 راتیں گزرنے کے بعد اللہ رب العزت نے انجیل نازل فرمایا۔ پھر اللہ رب العزت تقریباً 650 بعد رمضان المبارک کی 24 راتیں گزرنے پر قرآن مجید لوہے محفوظ سے بیت المعمور میں ایک دم سے نازل فرمایا، اور قرآن مجید لوہے محفوظ سے آسمان دنیا پر اللہ رب العزت نے شب قدر میں اتارا، اور شاید اسی شب میں اسماء دنیا سے پیغمبر رحمت للعالمین سید الانبیاء خاتم النبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر موقع بموقع یہ اترنا شروع ہوا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اپنے 23 سالوں میں مکمل یہ قرآن مجید نازل ہوا، اور ہر رمضان المبارک میں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ قرآن مجید سنایا کرتے تھے، اکم رمضان سے لے کر آخری رمضان تک۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ قرآن مجید سنایا کرتے تھے۔ اس رمضان المبارک کے اندر اللہ تعالیٰ کی رحمت اہل دنیا کی طرف خاص طور پر نازل ہوتی ہے، اسی رمضان المبارک میں اللہ رب العزت کی رحمت خاص طور پر نازل ہوتی ہے، جنت کے دروازے کھول دی جاتی ہے، فرماتی ہیں دوزخ کے دروازے بند ہو جاتی ہیں، حق تعالیٰ شانہ خطاؤں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ پھر اللہ رب العزت نے فرمایا لوگوں کی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ تمہارے تنافس کو اللہ رب العالمین دیکھتے ہیں اور ملائکہ سے فخر کرتے ہیں کہ میرے بندہ مجھے بن دیکھے پورے دین بھوکے اپنے پیاسے رہتے ہیں، اپنے ہر قسم کی خواہشات نفسانی سے بچتے ہوئے ایک میرے رضا حاصل کرنے کے لیے پورے دن بھوکا رہتا ہے، اور پھر اللہ رب العالمین کہ دیکھو مجھے بن دیکھے تو مجھے دیکھا نہیں نا، میرے بندھو نے بن دیکھے میرے اوپر اتنا یقین رکھتے ہیں اور مجھ پر وہ روزہ رکھتے ہیں، اپنے بھوکے اور پیاسے روزہ رکھے ہوئے۔ اللہ پاک پروردگار عالم نے فرمایا کیا میرے فرشتوں اللہ فخر فرماتے ہیں۔ پھر فرمایا رمضان المبارک میں اللہ رب العزت نے مومنین کے اوپر نہیں، مومنین کے اوپر وسعت یعنی رزق کے اندر وسعت فرما دیتے ہیں، فرمایا یہ وسعت والی مہینہ ہے، رزق کا وسعت والی مہینہ ہے، اللہ رزق میں اضافہ فرما دیتے ہیں، ہر مومن عام و خاص سب کے لیے اللہ رب العالمین رزق کو عام فرما دیتے ہیں۔ فرماتے ہیں اسی رمضان المبارک کے اندر اللہ پاک پروردگار عالم غزوہ بدر میں مومنین کو کامیابی عطا فرمائیں، پھر فرمایا اللہ پاک پروردگار عالم اسی مکے کے اندر فتح مکہ نصیب عطا فرمایا، فتح مکہ نصیب عطا فرمایا اللہ رب العالمین، پھر خانہ کعبہ کی 360 بوتوں کو ہاں میرے دوستوں توڑ پھوڑ کر اس کو پاش پاش کر کے اسلام کی بادشاہت کو قیام کیا ہے۔ یہی رمضان المبارک ایسے ایک مہینہ ہے اور ایسے ایک مقدس مہینہ ہے جو ببرکت والی مہینہ ہے۔
جو ببرکت والی معنی ہے، رحمت والی معنی ہے، اور جنہ اللہ رب العالمین کی خاص رحمتی اس رمضان المبارک کے اندر نازل ہوتی ہیں، رزق کے اندر وسعت رب العزت نازل فرماتی ہیں، جہنم کی دروازہ بند کی جاتی ہے، شیطانوں کو زنجیر توک لگا کر ان کو ان کی پاؤں کو زنجیروں سے بند دی جاتی ہے۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔